بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت کے ساتھ ہوں گے۔ تو ویورز، آج ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں ایک نہایت ہی خوبصورت ترین آرٹیکل۔ تو ویورز، جن جن ویورز نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ فیوچر میں آنے والی ہماری تمام ویڈیوز آپ کو بر وقت موصول ہوتی رہیں۔ تو ویورز، یہ آپ اپنی موبائل سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں، یہ ہے سپر کلاؤڈی بلینکٹ بیڈ کور 4 پیس سیٹ۔ تو ویورز، یہ امبوسٹ بلینکٹ سیٹ ہے۔ تو یہ آپ سب سے پہلے آپ موبائل سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھیں، یہ ہم نے اوپن کیا ہوا ہے۔ یہ جو ڈیزائن اوپن کیا گیا ہے نا، یہ پلو نظر آ رہے ہیں آپ کو باہر، یہ ڈیزائن سیم یہ ڈیزائن ہے جو ڈارک براؤن شیڈ ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سیم جو ہے، یہ ہی فلاورز جو آپ کو موبائل سکرین کے اوپر ہیں نظر آ رہے ہیں، وہ کے ساتھ جو ہے مہرون، اس کے ساتھ یہ مہرون میں ڈیزائن چینج، پھر نیچے ڈارک براؤن، اس کے نیچے بھی مہرون ڈارک، یہ بگ کلر، یہ بھی میرون ڈیزائن، اس میں لائٹ گرے، یہ ڈارک براؤن، ریڈ، یہ بھی میرون، یہ ڈارک براؤن شیڈ، یہ بھی ریڈ شیڈ، یہ میرون شیڈ۔ سو ویورز، اس میں جو باکس بڑا ہوتا ہے نا، اس میں جو ڈیزائن کمبینیشن ہے، وہ 14 ڈیزائن ایک باکس میں ہوتے ہیں جو اس آرٹیکل کے بنائے ہوئے ہیں۔ انہوں نے 14 ڈیزائن بنائے ہوئے ہیں جس میں ڈفرینٹ کلرز ہیں۔ تو یہ بہت ہی سافٹ کلاؤڈی سٹف ہے، یہ آپ کو سٹف بھی چیک کرواتے ہیں۔ یہ دیکھیں ویورز، یہ نہایت ہی سافٹ ہے، یہ آپ اپنی موبائل سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں، نہایت سافٹ کلاؤڈی سٹف ہے۔ یہ پلو، یہ اس کی بیڈ شیٹ ہے، یہ دیکھیں بیڈ شیٹ کے جو سائڈوں پہ یہ لیس، یہ بیڈ شیٹ کی سائڈ پہ لیس ہے، یہ آپ دیکھیں اس بیڈ شیٹ میں بھی لیس لگی ہوئی ہے، یہ سیم لیس لگائی گئی ہے بیڈ شیٹ کو۔ اور جو اس کی پیکنگ ہے، وہ نہایت ہی خوبصورت پیکنگ کی گئی ہے، اس کی پیکنگ بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ نہایت ہی خوبصورت باکس ہے اس کا، باکس کے اوپر بھی مکمل ڈیٹیل ہے اس کی، یہ باکس مکمل ہے اس کا۔ سو ویورز، یہ جو خوبصورت آرٹیکل، اگر یہ ہماری ویڈیو ہمارے ویورز کو پسند آئی تو وہ ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، کمنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اور اگر ان تمام ڈیزائنوں میں اگر کوئی بھی ڈیزائن چاہیے تو وہ ہمیں اس ویڈیو پہ کمنٹ بھی کر سکتے ہیں، اور ڈسکرپشن میں ہم اپنا موبائل نمبر بھی ایڈ کر دیں گے تاکہ ہمارے کسٹمر کو آسانی ہو ہم سے کانٹیکٹ کرنے کے لیے۔ تو ویورز، اس کی ڈیٹیل یہ ہے، ایک پیس بلینکٹ 200x240 cm، ایک پیس بیڈ کور 220x240 cm، دو پلو 50x75 cm کے۔ سو ویورز، یہ نہایت ہی خوبصورت سپر کلاؤڈی بلینکٹ اینڈ بیڈ کور 4 پیس سیٹ اگر کسی کو چاہیے تو وہ میرے جلدی سے جلدی ہم سے رابطہ کریں۔ تو دوبارہ حاضر ہوں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی ورائٹی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت، اللہ حافظ۔